أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. للذين يؤلون من نسائهم تربص أربعة أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم، وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم. جو لوگ قسمیں کھا لیتے ہیں اپنے عورتوں کے پاس جانے سے، ان کے لیے مہلت ہے 4 مہینے کی، پھر اگر وہ باہم مل جائیں تو اللہ بخشنے والا مہربان ہے، اور اگر ٹھہرا لیا ہے طلاق دینے ہی کو تو بے شک اللہ سننے والا جاننے والا ہے. یعنی اگر کوئی قسم کھائے کہ میں اپنی عورت کے پاس نہ جاؤں گا، تو اگر 4 مہینے کے اندر عورت کے پاس گیا تو اس قسم کا کفارہ دے گا اور عورت اس کے نکاح میں رہے گی، اور اگر 4 مہینے گزر گئے اور اس کے پاس نہ گیا تو عورت پر طلاق بائن ہو جائے گی. فائدہ، ایلا شرع میں اس کو کہتے ہیں کہ عورت کے پاس جانے سے 4 مہینے یا زائد کے لیے بلا قید مدت قسم کھا لے، اور 4 مہینے سے کم ایلا نہ ہوگا. ایلا کی تینوں صورتوں میں 4 مہینے کے اندر عورت کے پاس جائے گا تو کفارہ قسم دینا پڑے گا، ورنہ 4 ماہ کے ختم پر بلا طلاق دے عورت مطلقہ بائنہ ہو جائے گی. اور اگر 4 مہینے سے کم پر قسم کھائے، مثلاً قسم کھائے کہ 3 مہینے عورت کے پاس نہ جاؤں گا، تو یہ ایلاء شرعی نہیں ہے. اس کا حکم یہ ہے کہ اگر قسم کو توڑا، مثلاً صورت مذکورہ میں 3 مہینے کے اندر عورت کے پاس گیا تو قسم کا کفارہ لازم ہوگا، اور اگر قسم کو پورا کیا یعنی 3 مہینے تک مثلاً اس کے پاس نہ گیا تو نہ عورت پر طلاق پڑے گی نہ کفارہ لازم آئے گا. للذین یؤلون من نسائهم تربص اربعۃ اشہر. زمانے جاہلیت کے اندر عورتوں پر طرح طرح سے ظلم ہوتا تھا، حتیٰ کہ عورتوں کی کوئی حیثیت ہی نہیں تھی، میلے کپڑوں اور جوتوں کی طرح عورتوں کو بدلا جاتا تھا، میراث میں ان کو حصہ نہیں دیا جاتا. اسی طرح ان کے نزدیک قانون یہ بنایا تھا کہ میراث کا وہ مستحق ہے جو گھوڑ سواری کر سکے، میدان حرب و جدال میں وہ اپنے جوان مردی و شجاعت کے جوہر دکھلائے، اور عورتوں کی کوئی تعداد بھی نہیں تھی، جو چاہتا جتنے چاہتا نکاح کرتا تھا. پھر اسی طرح عورتوں کو تکلیف دینے کے نت نئے طریقے انہوں نے ایجاد کر رکھے تھے، گویا پورا معاشرہ ظہر الفساد و فی البر و البحر و ما کسبت ایدی الناس کی تصویر بنا ہوا تھا، کہ بہت سارے معاملات کے اندر بے انصافی اور ظلم و تشدد، حتیٰ کہ عورتوں کو زندہ دفن کر دیا جاتا تھا، جس کے بارے میں قرآن مجید نے کہا ہے وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنْبٍ قُتِلَتْ. باب العمرہ کے سامنے ایک جگہ ہے جہاں پر زمانے جاہلیت میں لڑکیوں کو زندہ دفن کر دیا جاتا، کیونکہ ان کے نزدیک داماد بنانا عار سمجھا جاتا تھا، حالانکہ اس کا کیا جرم. تو غرض کس طرح کے نت نئے طریقے عورتوں پر ظلم ڈھانے کے لوگوں نے گھڑ لیے تھے، اسی میں سے ایک طریقہ یہ تھا کہ کوئی شخص کسی عورت کو طلاق دیتا، پھر رجوع کرتا، پھر طلاق دیتا اور پھر رجوع کرتا. مقصد اس کا یہ تھا کہ نہ یہ اس کو حق زوجیت دیتا، نہ کسی اور مقام پر جا کر وہ نکاح کر سکتی تھی، جیسا کہ آج کل اس پڑھے لکھے دور میں بھی ایسی باتیں ہوتی ہیں. کچھ مسائل ہمارے پاس دارالقضا میں آتے ہیں جس کے متعلق وہ صاف آ کر کہتے ہیں کہ میرے شوہر نے مجھے یوں کہا ہے کہ میں تو تجھ کو سڑا سڑا کر ماروں گا. یعنی نہ اس کو طلاق دیتا ہے، نہ اس کو نان نفقہ دیتا ہے، بس وہ بیچاری معلق پڑی ہوئی ہے. یہ اس وقت ہوتا ہے جب آدمی میں فرعونیت غالب آتی ہے. لیکن اس چیز کا اگر استحضار ہو کہ جتنا مجھ کو اپنی بیوی پر قدرت ہے، اس سے زیادہ اللہ تعالیٰ کو مجھ پر قدرت ہے، تو شاید وہ اس طرح کے جملے استعمال نہ کرے گا کہ میں تجھے سڑا سڑا کر ماروں گا. اللہ جب سڑانے پر آ جائے تو پتہ چلے گا. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ
اپنے غلام کی کسی غلطی پر اس کو مار رہے تھے، پیچھے سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے، حضور کو انہوں نے دیکھا نہیں تھا، آپ کی زبان مبارک سے یہ جملہ نکلا، اللہ اقدر علیک منک علی، جس کا ترجمہ یہ ہے کہ عبداللہ جتنا اختیار تم کو تمہارے غلام پر ہے اس سے زیادہ اختیار اللہ تعالیٰ کو تم پر ہے۔ تو مڑ کر دیکھے، چونک گئے اور فرمایا اللہ کے نبی آپ گواہ رہیے میں نے اس غلام کو آزاد کر دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرما کہ عبداللہ تم اگر آزاد نہ کرتے تو میں دیکھتا کہ جہنم کی آگ تمہیں لپیٹ رہی ہے۔ تو اس طرح عورتوں کے اوپر ظلم کے نت نئے طریقے آج بھی ہیں، اللہ معاف فرمائے۔ قرآن نے صاف کا فامساکم بمعروف اور تصریحم بإحسان، جس کی تفصیل آگے آ رہی ہے کہ ان کے حقوق دے کر ان کو روکے رکھو، اور اگر کسی وجہ سے رکھنا نہ چاہتے ہو تو آزاد کر دو تاکہ کہیں پر اپنا انتظام کر لے۔ تو یہاں پر بھی ایلا کہتے ہیں قسم کو، اور جس تفصیل کو بیان کیا گیا اس کا محاصل یہ ہے کہ زمانے جاہلیت میں لوگ عورتوں کو تکلیف دینے کے لیے کہتے کہ میں تیرے قریب نہ جاؤں گا، اور قسم کھا لیتے، اور اس طرح وہ کہا کسی نے کہ میں تیرے ساتھ 2 سال تک تیرے پاس نہیں آؤں گا۔ اب آپ بتلائیے، وہ 2 سال تک نہ اس کو شوہر سے اس کے حقوق ملتے ہیں، وہ کہیں اور پر نکاح کر سکتی ہے، کوئی کہتا میں تیرے پاس 5 سال تک نہیں آؤں گا، اور اس طرح اس کو تکلیف دیتا۔ جب اسلام آیا اس زمانے جاہلیت کی رسم کو ختم کیا گیا، اور فرمایا کہ اگر کوئی ایلا کرنا چاہتا ہے، یعنی اپنے بیوی سے ہم بستری نہ کرنے کی قسم کھاتا ہے، تو اس کی زیادہ سے زیادہ مدت صرف 4 مہینے ہے۔ اب 4 مہینے تک اگر وہ واقعی اپنے قسم کو پورا کر لیا اور بیوی کے قریب نہ گیا، تو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ ایک طریقے کے مطابق اس پر طلاق بائن پڑ جائے گی، اور ائمہ ثلاث فرماتے ہیں کہ اس کو 4 مہینے گزرنے کے بعد طلاق دینا ضروری ہے اور قاضی طلاق دلوائے گا۔ تو مطلب یہ کہ زیادہ سے زیادہ مدت، کوئی اگر یوں کہے کہ میں بیوی کے قریب نہ جاؤں گا تو 4 مہینے ہو سکتے، اس سے زیادہ نہیں۔ اس سے ایک شکل یہ ہے کوئی یوں کہہ لے کہ میں 1 مہینہ تیرے قریب نہ جاؤں گا، تو اس صورت میں ایلا نہیں ہوگا، اس کو ایلا لغوی کہتے ہیں، ایلا شرعی نہیں۔ جس کا خلاصہ یہ ہے کہ کسی وجہ سے ناراض ہو کر کہا کہ میں 1 مہینہ تیرے قریب نہیں جاؤں گا، یا 4 مہینے سے کم کے قسم کھائے 3 مہینے نہیں جاؤں گا، اور اس نے قسم پوری کر لی، تب ان دونوں پر کوئی حرج نہیں، آپس میں مل سکتے ہیں اور کوئی کفارہ وغیرہ بھی نہیں آئے گا۔ جیسا ایک مرتبہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ازواج مطہرہ سے ایلا فرمایا تھا، اور ایلا کی وجہ کیا بنی تھی کہ جب فتوحات کا سلسلہ کچھ شروع ہوا تو کچھ مالی وسعت آ گئی، ازواج مطہرات جن کے گھر میں 2-2 مہینے چولہے نہیں جلتے تھے، انہوں نے کوئی لمبی چوڑی فرمائش نہیں کی تھی، بلکہ فرمایا تھوڑا سا نان نفق میں ہمارے اضافہ فرما دیجئے، تو ہاں جناب صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بات بھی ناگوار گزری، اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا آپ اپنی بیوی سے کہہ دیجئے اگر تم دنیا کا مال و متاع چاہتے ہو تو میں تم کو طلاق دے کر آزاد کر دوں گا، تم کہیں اور چلی جاؤ، اور اگر میرے پاس رہنا چاہتی ہو تو اسی طرح فخر و فاخر کے ساتھ گزارنا ہوگا۔ چنانچہ آپ میں نے اس وقت 1 مہینے کا ایلا فرمایا تھا۔ حدیث میں آتا ہے بخاری شریف کے کہ 29 دن کے بعد آپ تشریف لے آئے، یعنی ازواج مطہرات کے پاس، تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یاد دلایا کہ آپ نے تو 1 مہینے کا ایلا کیا تھا اور آج 29 دن ہو رہے ہیں۔ تو آپ نے فرمایا کہ عائشہ اب کی مرتبہ مہینہ 29 دن کا ہوا ہے، تو مطلب یہ کہ ایسی مدت جو 4 مہینے سے کم ہو، اگر قسم کھا لیا اور قسم کو پورا کر لیا تو اس پر کوئی کفارہ نہیں آئے گا اور بیوی نکاح میں رہے گی، اور اگر قسم توڑ کر اس مدت کے پہلے بیوی سے مل چکا ہے تو نکاح برقرار رہے گا، البتہ قسم توڑنے کا کفارہ دینا ہوگا۔ تو اس طرح کے مسائل میں علماء کرام سے تحقیق کر لیں، کیونکہ بڑے نازک مسئلے ہیں، آج ہمارا اس کی طرف توجہ نہیں ہے، بے حیائی عام ہے۔ حکیم الامت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا، مسائل سمجھانے کے لیے عرض کر رہا ہوں کہ ساس نے اپنے داماد سے کہا کہ دیکھیے میں یہ چاول لے کر آئی ہوں، ذرا اچھے ہیں کیا، اور وہ داماد چاول لے رہا ہے، اور چاول لیتے لیتے ساس کے ہاتھ کو اس کا ہاتھ لگ گیا اور تھوڑے سے گدگلیاں ہو گئے، اس کو لذت محسوس ہو گئی، فرمایا کہ اس کی بیوی اس کے اوپر اب حرام ہو گئی ہمیشہ کے لیے۔ لوگ مسائل پوچھتے ہیں علماء سے کیوں حرام ہوئی، وجہ اس کی کہ اس نے تلذذ یعنی اس سے مزہ حاصل کیا، اور جب مزہ حاصل کیا تو یہ گویا اس کی بیوی بن گئی ساس، اور جب بیوی ساس کے حکم میں ہو گئی، ساس اس کی بیوی کے حکم میں ہو گئی، تو اب اس کی بیوی کون بنی، بیٹی کے حکم میں۔ تو یہ مسائل ہیں، اس لیے شرعی اصول و ضوابط کو پابندی کرنا چاہیے۔ یہاں پر بھی اسی طرح کا مسئلہ ہے کہ دھڑلے سے قسم کھا لیا اور اس کے بعد اگر قسم ٹوٹ گئی تو کفار آئے گا، اور اگر 4 مہینے پورے ہو گئے تو طلاق بائن ہو جائے گی، وہ اس کے نکاح سے نکل جائے گی۔
اسی کو بیان فرمایا کہ چار مہینے انتظار کرنا ہے، چار مہینے پورے ہو جائیں تو اللہ غفور الرحیم ہے، یعنی مقصد یہ ہے کہ وہ نکاح سے باہر ہو گئی، اور اگر چار مہینے سے پہلے اس سے ملا تو قسم کا کفارہ دینا ہوگا اور بیوی نکاح میں رہے گی۔ وَإِنْ عَزَمَ الطَّلَاقَ فَإِنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ، اس آیت میں اسی کو بیان فرمایا کہ اگر اس نے طلاق دینا ہی ٹھہرا لیا ہے اور چار مہینے بیوی سے نہیں ملا تو پھر طلاق بائن ہو گئی۔ اللہ تبارک تعالی ہر ایک کے عمل کو سننے والا اور جاننے والا ہے، جس کی جو نیت ہوگی اس کے مطابق فیصلہ کرے گا۔ اس لیے فیصلہ بورڈ کی ہدایات میں آج کل یہ آ رہا ہے کہ عوام طلاق کے مسائل سے واقف نہیں ہے، جس کا غیر مسلم مذاق اڑا رہے ہیں اور عدالتوں کے اندر اسلام کے ساتھ کھلواڑا کیا جا رہا ہے۔ اس کی آسان شکل یہ، جیسے نکاح کے لیے قاضی کو بلاتے ہیں، قاری النکاح کو بلاتے ہیں، طلاق کے لیے بھی اگر کوئی مسئلہ پیدا ہو تو علماء کے پاس جا کر سارے حالت سامنے رکھیں، طلاق دینا ضروری ہوگا تو ایسی شکل بتلائیں گے کہ ندامت ہونے کے بعد پھر میاں بیوی آپس میں مل سکتے ہیں۔ یہاں تو ایسا معاملہ ہے کہ ایک ساتھ تین طلاق دیتے ہیں اور اس کے بعد آ کر پھر مسائل۔ چنانچہ دارالخزا میں ایک مقام پر ایسا مسئلہ آیا کہ ایک بوڑھا جس کی عمر تقریباً 90 سال کی اور اس کی بڑھی کی عمر بڑھیا کی 75 سال کی، غصے میں آ کر تین طلاق دے دیا اس کو۔ اب آپ اندازہ لگائیے عمر کے اندر کوئی طلاق دینے کا معاملہ ہے۔ جب قاضی کے پاس مسئلہ آیا تو قاضی صاحب نے پوچھا، ابھی آپ نے طلاق کیوں دیا ہے اس کو؟ تو بول صاحب میں غصے میں تھا، میں نے اس کو طلاق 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 بولا تو بڈھی کا کام تھا کہ نہیں خاموش بیٹھنے کا، بڈھی کرے امین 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 تو اس کے امین کہنے سے طلاق پڑی، اگر وہ امین نہ کہتی تو طلاق نہیں پڑتی۔ اب اندازہ لگائیے مصار کیا ہو رہا ہے۔ اللہ تعالی حفاظت فرماوے اور ہمیں اللہ کے احکام پر بجاوری کی توفیق نصیب فرماوے۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک۔